निशानियों को आपकी आंखों से, आपकी बसारत से, आपकी बसीरत से देखते रहे, आपके कदमों के निशानों पर चलते हुए कायनात की वुसअतों में जा बजा खुदा के वजूद की निशानियां तलाश करते रहे। हुजूर, हमने बचपन से उसका नाम सुना, उसके वजूद को सुना, उसके होने को सुना तो था, मगर खुदा आपको ता क़यामत सलामत रखे कि हुजूर आपने हमें अपने इल्म की रोशनी में वो तय करवाया कि हमने हर रात शहर एतकाफ की इस आलमी दरसगाह में आपके ज़ेरे तरबियत उसके वजूद को महसूस किया और खुद शनासी से खुदा शनासी का सफर आपकी मैयत में तय किया। अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके अहद में जिंदा हैं। हुजूर, आपने कुरान और सुन्नत और कुरान और हदीस की अजमत और हिकमत को बयान करते हुए खुद भी सैल्यूट किया और तमाम मोतकिफीन और मोतकिफात से भी सैल्यूट करवाया। हमारे और आने वाली नस्लों के दीन और ईमान को बचाने के लिए अपनी नौयत के तारीखी और बेमिसाल खिताबात की सीरीज करने पर हम मोतकिफात सब अजीम बहनें, माएं, बुजुर्ग खवातीन, बच्चे, तालिबात, नौजवान सब खड़े होकर आपको हुजूर सैल्यूट पेश करते हैं, आपको अकीदतों का खिराज पेश करते हैं, आपको ट्रिब्यूट पेश करते हैं। हम हुजूर आपको सैल्यूट करते हैं कि आपने स्पेन, कुर्तबा और गरनाता के साहिलों से लेकर अमेरिका, कनाडा और मशरिके बईद तक चरागे मुस्तफी की रोशनियां फैलाई हैं और अक़वामे शर्को गर्ब को बेअखलाकी, मजहब बेजारी और हैवानियत की खतरनाक घाटियों से पुरअमन, एतदाल पसंदी और फितरत हक पर वापस लाने की पूरी सलाहियत, अट्रैक्शन, इल्म और तहकीक के साथ आप जहनों और दिलों पर हक की दस्तक दे रहे हैं। हुजूर, आपने आने वाली सदियों तक खुदा के वजूद की खुद बुरहान बनकर पेश होने वाले अशखास पैदा कर दिए। आपने दीन की नागुज़ीरियत और खुदा के वजूद को एक तहरीक और मूवमेंट बना दिया है। आपने कायनात को मुसख्खर करने के भेद से हमें आश्कार किया। हम आपको सैल्यूट पेश करती हैं, अकीदतों का, मोहब्बतों का खिराज पेश करती हैं। हुजूर, आपने पैगाम दिया कि खैमा जन हो वादिये सीना में मानिदे कलीम, शोलाए तहकीक को गारत गरे काशा न कर, कैफियत बाकी पुराने को हो सहरा में नहीं, है जुनू नया तेरा पैदा नया वीराना कर। हुजूर, हम आपको खराज अकीदत पेश करती हैं। एतकाफ गाह में मौजूद सैकड़ों मोतकिफात, हजारों मोतकिफात, नौजवान तालिबात, स्टूडेंट्स, बच्चे, ईगर्स के प्लेटफॉर्म पर लिटिल यंग मोतकिफीन, बुजुर्ग खवातीन, हम सब हुजूर आपको खड़े होकर सैल्यूट पेश करती हैं, आपको अकीदतों और मोहब्बतों का खिराज पेश करती हैं। बेटे बैठ जाएं, मेरे बेटे बैठ जाएं, ये हो गया, कितनी बार हो गया। हुजूर, आपने नौजवान नस्ल को, मुझे शर्म आ रहा है बेटे, मुझे बेटे इस तरह शर्मिंदा कर रही हैं। मेरे बेटे बेटियां बहनी खड़ी हैं, बैठ जाएं बेटे, बैठ जाएं। आप बात जारी रखें मगर इनको तो बैठा दें। आप सब तशरीफ रखें। ये हमारी बेटी सितरा करामत गुफ्तगू खिताब फरमा रही थी। जी हुजूर, जी। अच्छा, शाबाश मेरे बेटे, जी हुजूर। इतने आलीशान बेटे आपके खिताब में, तो मुझे ऐसे ही इन्होंने इत्तिकाफ की 10 रातों की ड्यूटी दे रखी होती है। ये आप में क्यों ना तकसीम कर दिए जाएं। नाज़िम आला साहब से पूछते हैं, अगर मर्दान हक इजाज़त दे दें, मर्दान हक, तो एक एक रात आपको बांट दी जाए, आप खिताब किया करें सारी बारी बारी। हुजूर, हम सबके जज्बात की नुमाइंदगी कर रही हैं। जिंदाबाद हुजूर, आज के दौर में आपकी सूरत में मिलने वाली नेमत पर हम जितना भी शुक्र अदा करें, हम इसका हक अदा नहीं कर सकते कि आपने बराह रास्त कुरान मजीद से खुदा के होने पर नाकाबिले तरदीद दलाइल दिए, खुदा के वजूद पर मुशाहिदाती दलाइल दिए। एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोफिजिक्स, कॉस्मोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी और बायोलॉजी जैसे उलूम से बराह रास्त खुदा के वजूद पर ठोस शवाहिद पेश किए जिन्हें कभी झुटलाया नहीं जा सकेगा। इल्मो हिकमत की वो बारीकियां जिनसे वारिसाने मिंबरो महराब महरूम हैं। हुजूर, आपने जदीद साइंसी उलूम की इन बारीकियों से खुदा के होने को साबित किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर, हम आपके अहद में जी रहे हैं, आपके अहद में सांसें ले रहे हैं, आपके ज़ेरे तरबियत
اس درسگاہ میں، اس یونیورسٹی میں ہم داخلہ لیے بیٹھے ہیں. آپ کے زیر تربیت، آپ کی معیت میں ہم کہکشاؤں کا، کائناتوں کا، خدا کے وجود کی نشانیاں تلاش کرنے کے لیے خلاؤں کا، اسپیسز کا سفر کیے بیٹھی ہیں، اور آپ کو بار دیگر حضور سیلیوٹ پیش کرتی ہیں، ٹریبیوٹ پیش کرتی ہیں، اور آپ کی شکر گزار ہیں، احسان مند ہیں، قرض دار ہیں. اللہ رب العزت حضور آپ کو تا قیامت سلامت رکھے. آپ کی اعتکاف گاہ میں میری ماما بھی آئی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، لالا بھی آئی ہوئی ہیں. جرت و بہادری، جرت و بہادری، مجدد رواں صدی، مصطفیٰ کی ہے کلی، بن کے مست ملنگ رہیں گے، تیرے سنگ رہیں گے، بن کے مست ملنگ رہیں گے. تیرے سنگ رہیں گے. یہ بیٹیاں کس کی، طاہر کی، یہ بیٹیاں کس کی، طاہر کی، یہ بیٹیاں کس کی، طاہر کی، یہ جذبے سارے، طاہر کے، یہ جذبے سارے، طاہر کے، یہ سارے بازو، طاہر کے، یہ آنکھیں کس کی، طاہر کی، یہ آنکھیں کس کی، طاہر کی. باطل کے ایوانوں میں، زلزلہ ہے قادری، تھک جائیں گی بیٹے، آپ کے گلے بیٹھ جائیں گے. باطل کے ایوانوں میں، زلزلہ ہے قادری، الہاد کے ایوانوں میں، زلزلہ ہے قادری، الہاد کے ایوانوں میں، زلزلہ ہے قادری، الہاد کے ایوانوں میں، زلزلہ ہے قادری. مجدد رواں صدی، طاہر القادری، مجدد رواں صدی. طاہر القادری. حضور آپ کی نظر آگ اس کی پھونک دیتی ہے برناؤ پیر کو، لاکھوں میں ایک بھی ہو اگر صاحب یقین، ہوتا ہے کوہ دشت میں پیدا کبھی کبھی وہ مرد جس کا فقر خزف کو کرے نگی. اور مثل خورشید سحر فکر کی تابانی میں، بات میں سادہ و آزادہ، معانی میں دقیق، اس کا انداز نظر اپنے زمانے سے جدا، اور اس کے احوال سے محرم نہیں پیرانے طریق. او ماشاءاللہ بیٹے، یہ ساری شاعری کہاں سے لے کے آئی ہیں؟ مجھے حیران کر دیا ہے. ایسے شعر تو مجھے نہیں آتے. کیا کمال ہے میرے بیٹے. ماشاءاللہ آپ کو سلامت رکھے. میری جو بیٹیوں کی ہے ویمن لیگ، اس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. ایسی بیٹیاں شاید ہی کسی تحریک اور جماعت کی تاریخ میں پیدا ہوئی ہوں گی. مجھے تو بیٹے فخر ہے آپ پر، ناز ہے. میری دلوں کی راحت، مجھے راحت پہنچاتی ہیں بیٹے آپ جب اللہ کا نام سر بلند کرتی اور اپنا جان، مال، تن، وقت، توانائی، رات دن خرچ کرتی ہیں، محنتیں کرتی ہیں. تو آپ کی کوششوں کے ساتھ ساتھ بیٹے میرا دل دھڑکتا ہے. میں آپ کے ساتھ رہتا ہوں، لاکھوں دعائیں دیتا ہوں ہر وقت آپ کو. زندہ باد. یہ میں آپ کے وہ بھی دیکھ رہا ہوں جو بنے ہوئے ہیں کارڈز، اور کیا بولتے ہیں مختلف ماڈل بنائے ہیں کارڈ. بیٹیوں نے، ایگر کی بیٹیوں نے بنائے ہوں گے. اور اس میں ایکسپینڈنگ یونیورس بھی بنائی ہوئی ہے. یہ اب جامع المنہاج کا پورا نقشہ بنایا ہوا ہے. ذوالقدرۃ الاولیاء کا، مزار اقدس کا، صحن مسجد کا، سامنے جامع المنہاج کا، وہ خوبصورت گولڈن دروازے اور بلڈنگز، اعتکاف گاہ. ماشاءاللہ اگر خدا کو کیوں مانے کا مضمون، یہ باغ، بہار، نوٹس لینے کے منظر، پھول، پھل، اور خدا جانے کے یہ کائنات کا پوری شکل، دنیا کا گلوب، اسپینڈنگ یونیورس ہیں. ماشاءاللہ یہ حضور کیا عظیم الشان نائم. حضور یہ ایگرز کے موتقفین کی جانب سے ٹریبیوٹ ہے. اس کے بعد حضور ایگرز، سوشل میڈیا ٹیم اور MSM ایگرز کو سسٹرز. بہت کلیپنگ کرے بیٹے. ایگرز، میری ایگرز کے بیٹے بیٹیوں کے لیے کلیپنگ کریں. اور دیکھیں بیٹے، مجھے بڑی خوشی ہے، آپ نے میری ایک بیٹی کو تیار کیا تھا جو کینیڈا سے آئی تھی.
خالد اقبال صاحب کی صاحبزادی بسمہ حضور، بسمہ خالد۔ باجی، اس کو بسمہ خالد، اس کو آپ نے کئی سال تیار کیا تھا. اور دیکھیں بیٹے یہ آپ لوگوں کی کتنی کرامت ہے کہ وہ اپنے 6 سال گزار کے کینیڈا آ گئیں، اور وہ تڑپتی تھی. اس نے کہا کہ اس سال اعتکاف میں میں نے پھر واپس جانا ہے اور ایگرز کے ساتھ اعتکاف کر کے اپنی ڈیوٹی پرفارم کرنی. وہ آپ کے ساتھ آئی ہے کینیڈا سے. پھر دیکھیے ماشاءاللہ کیسے کیسے چراغ روشن کر دیے. ہاں یہ بیٹی بسمہ سامنے کھڑی ہے. شاباش میرے بیٹے، زندہ باد. آپ کے امی ابو کو بھی زندہ باد، اور آپ کے دونوں بھائیوں کو عبدالرافع عبدالنافع کو بھی زندہ باد. یہ مبارکباد کا پیغام پہنچا. شاباش. وہ حافظ قرآن بن کے قاری بن کے گئے ہیں، اور یہاں کینیڈا کے مرکز پہ نماز تراویح بھی پڑھا رہے ہیں. یہ سنڈے اسکول کی کلاسز بھی پڑھاتی ہے کینیڈا میں بسمہ. ماشاءاللہ. جی جی. دیکھیے آپ کی ایسی ایسی کرامات ہیں بیٹے ویمن لیگ کی. ماشاءاللہ.